عظیم خلیفہ ہیں حضرت سیدنا سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت سیدنا سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے ماموں ہیں، اور حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پیر بھی ہیں. آپ کا نام سر الدین اور کنیت ابو الحسن ہے، اور آپ سری سقطی کے نام سے مشہور ہیں. آپ کے والد گرامی کا نام حضرت مغلس رحمت اللہ تعالی علیہ تھا. آپ کی پیدائش 155 سن ہجری میں بغداد شریف میں ہوئی. حضرت سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ سے لوگوں نے دریافت کیا کہ ابتدائی حال طریقت سے کچھ آگاہ فرمائیں، آپ کی زندگی میں تبدیلی کیسے آئی، آپ اس مرتبے پر کیسے پہنچے. تو آپ کا کہنا ہے کہ ایک روز حضرت حبیب رائی رحمت اللہ تعالی علیہ کا گزر میری دکان سے ہوا. میں نے انہیں روٹی کے ٹکڑے تقسیم کیے تاکہ وہ فقراء میں تقسیم کر دیں. اس وقت انہوں نے مجھے یہ دعا دی، خدا تجھے نیکی کی توفیق دے. اسی دن سے اپنی دنیا کو سنوارنے کا خیال میرے دل سے جاتا رہا. آپ حضرت معروف کرخی کے مرید اور خلیفہ ہیں، اور انہی سے علوم ظاہر اور باطن میں اکتساب فرمایا. حضرت سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ کی کیا کیا کرامتیں ہیں سنے تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے. کہ ایک مرتبہ ایک شرابی کو دیکھا کہ جو نشے کی حالت میں مدہوش پڑا ہوا تھا، اسے اور نشے ہی کی حالت میں اللہ اللہ بھی کہہ رہا تھا. آپ نے اس کا منہ پانی سے صاف کیا اور فرمایا کہ اس بے خبر کو خبر دو کہ کس پاک ذات کا نام ناپاک منہ سے لے رہا ہے. آپ کے جانے کے بعد شرابی ہوش میں آیا اور لوگوں نے بتایا کہ تمہاری بے ہوشی کی حالت میں زمانے کے ولی حضرت سری سقطی رحمت اللہ تعالی نے تشریف لائے تھے اور تمہارا منہ دھو کر چلے گئے. شرابی یہ سن کر بہت ہی شرمندہ ہوا، شرم و ندامت سے رونے لگا اور اپنے نفس کو ملامت کر کے کہنے لگا، اے بے شرم، اب تو حضرت سری سقطی کو کس طرح منہ دکھائے گا، وہ تم کو اس حالت میں دیکھ کر چلے گئے ہیں. خدا سے ڈر اور آئندہ کے لیے توبہ کر لے. رات میں سری سقطی رحمت اللہ تعالی نے ایک ندائے غیبی سنی کہ اے سری سقطی، تم نے ہمارے لیے شرابی کا منہ دھویا تھا، ہم نے تمہاری خاطر اس کا دل دھو دیا ہے. شام کو یہ کام ہوا ہے، رات اس نے توبہ کی ہے. آپ تہجد پڑھنے مسجد جاتے ہیں تو شرابی جو ہے وہ مسجد میں تہجد ادا کر رہا ہے. آپ نے اس شرابی سے کہا کہ تمہارے اندر یہ انقلاب کیسے آیا؟ اس نے جواب دیا، مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں، رات خواب میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی تو بتا دیا ہے. گویا وہ شرابی جو ہے توبہ کر کے وہ بھی ولایت کے مرتبے پر پہنچ جاتا ہے، اور وہ بھی یہ مقام پا لیتا ہے کہ دلوں کے حال جان رہا ہے. یہ بزرگوں کی صحبت ہے، یہ بزرگوں کی نگاہ ہے. آپ کی سیرت کے، آپ کے فرامین، آپ کی عاجزی اور ان کی ساری عقلیں حیران ہو جاتی ہیں، مگر آپ کی جو ارشادات ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہیں. آپ کہتے ہیں ان کی ساری دیکھیں کہ میں ہر روز آئینہ دیکھتا ہوں اس نیت کے ساتھ کہ کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے میرا چہرہ سیاہ تو نہیں ہو گیا. آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ کے ان عظیم بزرگوں میں سے ہیں جو عاجزی اور انکساری کا پیکر، جن کی فرامین سنیں تو عقلیں حیران ہو جاتی ہیں. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا آخری وقت، آئیے اس کے بارے میں بھی کچھ سن لیتے ہیں. آپ رحمت اللہ تعالی کے جب وصیت آپ کی تھی، جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب سری سقطی رحمت اللہ تعالی بیمار ہو گئے تو میں آپ کی عیادت کو گیا. آپ کے پاس ہی ایک پنکھا پڑا ہوا تھا، میں نے اسے اٹھا لیا اور اسے جھلنے لگا، یعنی ہوا دینے لگا. تو آپ نے ارشاد فرمایا، جنید اسے رکھ دو کیونکہ آگ ہوا سے زیادہ تیز اور روشن ہو جاتی ہے. یعنی دل میں عشق رسول کی ایک ایسی آگ تھی، ایک ایسا خوف خدا کی آگ سے وہ دل جل رہا تھا کہ پنکھا جلتے ہو جنید تو اس سے آگ اور بڑھ جاتی ہے. حضرت جنید فرماتے ہیں کہ میں نے آپ سے عرض کی کہ اس وقت آپ کی کیا حالت ہے، آخری وقت ہے اللہ کے ولی کا. جملہ سنیے گا، حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ حضرت سری سقطی کہتے ہیں، عبد مملوک لا یقدر علی شیء، یعنی وہ غلام جسے کسی کام کا اختیار نہیں ہوتا. یعنی اللہ والے کس طرح اللہ کی بارگاہ میں عاجزی اور انکساری کیا کرتے ہیں. آپ سے عرض کی گئی کہ حضور کچھ وصیت فرمائیں، تو آپ نے ارشاد فرمایا، مخلوق کی صحبت کی وجہ سے خالق عز و جل سے غافل نہ ہونا. آپ کا انتقال 13 رمضان المبارک 253 سن ہجری منگل کا دن تھا، صبح صادق کے وقت 98 برس کی عمر میں ہوا، اور آپ کا مزار بغداد معلہ میں مرجع خلائق ہے.